बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ने एक ऐसा फ़ैसला दिया है, तफसीली फ़ैसला जारी किया है जो रूलिंग थी डिप्टी स्पीकर की, जिसे तहरीक अदम एतमाद को उल्टा दिया था, जिसमें तहरीक अदम एतमाद को मुस्तरद कर दिया गया था। उस रूलिंग के बाद सुप्रीम कोर्ट ने एक सो मोटो नोटिस लिया था और सो मोटो नोटिस के बाद फिर स्पीकर की रूलिंग को अदालत ने उड़ाया था और दोबारा तहरीक एतमाद पर वोटिंग हुई थी। उस वोटिंग के बाद इमरान खान साहब को हटा दिया गया था और नई जो हुकूमत आई थी, ये सारा आपको याद होगा, अब थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा माजी में। तो अब उसका एक तफसीली फ़ैसला जारी हुआ है। वो तफसीली फ़ैसला ऐसा है कि इमरान खान साहब की जो रही सही सियासत है और इमरान साहब का जो रहा साहब बयानिया है वो ज़मीन बोस हो गया है। और ये फ़ैसला इतना ख़तरनाक है कि जो साबिक़ अटॉर्नी जनरल हैं, सीनियर कानूनदान है और सबक जज हैं लाहौर हाई कोर्ट के, इरफान कादर साहब, उनका एनालिसिस है, वो ये कहते हैं कि ये फ़ैसला इतना ही पीटीआई के लिए ख़तरनाक है, बल्कि कि ये 14 जजों को फारग करने से भी बड़ा फ़ैसला है। ये यानी कि इतना बड़ा गद्दारी का केस बनता है कि जो मुशर्रफ का केस था वो इसके उसरे उशीर भी नहीं है। यानी कि इतना ये ख़तरनाक फ़ैसला है और इतनी बड़ी इनके जो दौर में कानून की खिलाफ वर्जी की गई है। वो फैसले की डिटेल बताऊंगा और एक एक पॉइंट आपको मैं बताऊंगा। उससे पहले इमरान खान साहब का अमेरिका की जानब से भी सॉफ्टवेयर कुछ कहा जा रहा है कि अपडेट हुआ है और उसकी भी एक कुछ दलील है, कुछ चीज़ें हैं, कुछ कड़ियाँ हैं, वो मिलाते हैं बैठ के। और इमरान रियाज साहब जो हैं एंकर पर्सन, उनकी दोबारा गिरफ्तारी का शायद फ़ैसला हुआ है, वो क्या स्टोरी है उस पर भी बात करते हैं। पहले बात कर लेते हैं, चूँकि छोटी बात कर लेते हैं, इमरान खान साहब का जो सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है अमेरिका की तरफ से, वो क्या स्टोरी है। आप देख रहे होंगे कि जब से इमरान खान साहब अपोजिशन में आए हैं, जलसे करने शुरू किए हैं इमरान खान साहब ने, तब से वो एक जिस बंदे ने धमकियां दी बकौल उनके हमारे एम्बेसडर को अमेरिका में, जो डोनाल्ड लू है, जो अमेरिकी ओहदेदार है वजारत खारजा का, तीसरे दर्जे का जो अफसर है, उसका वो बाकायदा नाम लेते रहे थे हर जगह पर, डोनाल्ड लू करते रहे थे। पाकिस्तानियों को तो याद हो गया होगा वो नाम। अब वो नाम नहीं ले रहे। जी हाँ, अब ये थोड़ा सा पीछे जाते हैं। चंद दिन पहले आपको बताया था कि इमरान खान साहब के पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की एक ओहदेदार हैं, ओवरसीज़ चैप्टर के जो है वो सेक्रेटरी हैं, अब्दुल्ला रियाद, उनकी तरफ से ये खबर आई थी मुबैना तौर पर कि वो डोनाल्ड लू से ही मिले हैं और उन्होंने दोबारा उनकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया है और मामलात को साथ चलने का जो है वो रिक्वेस्ट की गई थी। तो उसके बाद से अब तक इमरान खान साहब ने डोनाल्ड लू का कोई कहीं किसी जगह पे भी नाम नहीं लिया, अपने जलसे में, अपने इंटरव्यूज़ में, कहीं पे भी उनका, जब भी वो साजिश का अगर जिक्र करते भी हैं तो डोनाल्ड लू कहीं पर नज़र नहीं आता, क्योंकि डोनाल्ड लू ने ही दोबारा इनके ताल्लुकात को बहाल करना है अमेरिका के साथ। डोनाल्ड लू ने ही दोबारा इनकी लॉबिंग करनी है वहाँ पर, तो इसलिए उनका नाम नहीं लिया जाता। तो ये सारी सूरत हाल है। तो ये एक दोगलापन है, अवाम के सामने कुछ और है और उसके पीछे कुछ और। दूसरी, इमरान रियाज साहब की जो गिरफ्तारी की खबर है उस पर बात कर लेते हैं। इमरान रियाज साहब को अदालत ने ज़मानत दी थी बच्चों के साथ ईद करने के लिए, और वो गारंटी थी, उन्होंने अदालत में खड़े होकर गारंटी दी थी कि वो जब तक मुकदमा चल रहा है तब तक कोई भी कंट्रोवर्शियल बात नहीं करेंगे, कोई भी ऐसी बात नहीं करेंगे जिन बुनियादों पर मुकदमा बनाए गए हैं। लेकिन उन्होंने जाकर वो सब काम दोबारा शुरू कर दिए हैं। तो उसके बाद अब चकवाल का मुकदमा तो उनका वापस हो गया है, वो मदई नहीं मुकदमा वापस ले लिया है। लेकिन अब जो सिविल लाइन लाहौर का मुकदमा जो ईद से पहले चांद रात पे खारिज हुआ था, उस मुकदमे को खारिज करने का जो मजिस्ट्रेट का ऑर्डर है सिविल लाइन थाने ने, वो लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है और आज उसकी समाअत भी हुई है और अदालत ने तमाम 19 जुलाई को इमरान रियाज को बुला भी लिया है। बेसिकली उसी मुकदमे और उसी तमाम चीज़ों की बुनियाद पर इमरान रियाज खान को दोबारा जो है कस्टडी में लिया जा सकता है, हिरासत में लिया जा सकता है, गिरफ़्तार किया जा सकता है। ये इतनी सी खबर थी हमारे पास पहुंची थी, मैंने कहा आपको भी ये खबर इससे अपडेट कर देंगे, इस केस की, इस मामले की जो चीज़ें हैं वो क्या हैं। अच्छा, अब हम अपनी मेन खबर की तरफ आते हैं। जो सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फ़ैसला जारी हुआ है उस पर बात करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने उस वक्त जब सो मोटो लिया था तो उस सो मोटो की समाअत 5 रोज़ तक जारी रही थी, मुसलसल रमज़ान शरीफ भी था, 5 दिन जारी रही थी और 5 रुकनी ही बेंच था। और
اس کے بعد آخری دن جب سماعت کا فیصلہ سنایا گیا تھا، شارٹ جو نوٹس تھا، شارٹ جو ڈسیزن تھا وہ یہ تھا کہ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کو اور اس کے جو اقدامات کو غیر آئینی قرار دیا گیا تھا، کالعدم قرار دیا گیا تھا، اور اس کے بعد اسمبلی بحال کر دی گئی تھی۔ اسمبلی بحال ہونے کے بعد عمران خان صاحب کے خلاف جو طریقے عدم اعتماد پڑی ہوئی تھی اپوزیشن کی طرف سے، اس پر ووٹنگ کرائی گئی اور ان کو فارغ کیا گیا، اور اس ووٹنگ کے دوران بھی انہوں نے کافی زیادہ تاخیر کرنے کی کوشش کی گئی، اور اس کے بعد یہ نئی گورنمنٹ آئی تھی۔ تو اب جو تفصیلی فیصلہ ہے وہ بہت ہی خطرناک ہے، اس میں 2 اختلافی نوٹ ہیں، وہ اختلافی نوٹ اس سے بھی زیادہ خطرناک ہیں، وہ اتنے خطرناک ہیں کہ ان کی جو سیاست ہے ہمیشہ کے لیے، نہ صرف سیاست بلکہ ان کی زندگی بھی ہمیشہ کے لیے پابند سلاسل ہو سکتی ہے۔ وہ میں آپ کو آخر پہ بتاتا ہوں، لیکن اس سے پہلے جو اکثریتی فیصلہ ہے اس پہ بات کر لیتے ہیں۔ تفصیلی فیصلے میں کہا گیا ہے کہ چیف جسٹس پاکستان کے گھر اجلاس میں 12 ججز نے از خود نوٹس کی سفارش کی ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے معاملے پر۔ عدالت نے آئین مقدم رکھنے اور اس کے تحفظ کے لیے اسپیکر رولنگ پر از خود نوٹس لیا، اور ڈپٹی اسپیکر کے غیر آئینی اقدام کی وجہ سے سپریم کورٹ متحرک ہوئی۔ تحریک انصاف کے وکیل نے بیرونی مداخلت سے متعلق مراسلے کا حوالہ دیا، لیکن مبینہ بیرونی مراسلے کا مکمل متن عدالت کو نہیں دکھایا گیا، اور مراسلے کا کچھ حصہ بطور دلائل سپریم کورٹ کے سامنے رکھا گیا۔ فیصلے کے متن کے مطابق سپریم کورٹ کا اسپیکر رولنگ پر از خود نوٹس سیاسی جماعتوں کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی پر تھا۔ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ وزیر اعظم اور صدر کا اسمبلی تحلیل کرنے کا اقدام سیاسی جماعتوں کے بنیادی حقوق کے منافی ہے۔ عدالت نے ایک تو اسمبلی تحلیل کرنے کا جو معاملہ تھا سارا، اس کو بنیادی جو حقوق تھا سیاسی جماعتوں کا، آئینی حقوق تھا، اس کی خلاف ورزی قرار دیا، اور ساتھ ہی عدالت یہ کہہ رہی ہے اگر ہم نوٹس نہ لیتے تو پھر سیاسی جماعتوں کی حق تلفی ہوتی ہے، اور ان کی جب حق تلفی ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی پھر انارکی پھیلتی، معاملہ تصادم کی طرف جاتے، تو اسی لیے عدالت کو جو ہے وہ نوٹس لینا پڑا۔ اس کے بعد سپریم کورٹ یہ کہتی ہے کہ قومی سلامتی کے لیے دی گئی 3 اپریل کی اسپیکر رولنگ شواہد پر مبنی ہونی چاہیے تھی۔ ثبوت کے بغیر لیے گئے حکومتی اقدامات کا جوڈیشل ریویو کیا جا سکتا ہے۔ بیرونی مداخلت سے متعلق مبینہ مراسلہ 7 مارچ کو موصول ہوا۔ سابقہ حکومت نے مراسلے کی تحقیقات کرائیں، نہ یہ بتایا کہ کس نے بیرونی سازش کی۔ حکومت نے 31 مارچ تک مراسلے کی تحقیقات کرائیں، نہ اپوزیشن کے سامنے حقائق رکھے۔ عدالت یہ کہہ رہی ہے اگر 7 مارچ کو مراسلہ موصول ہوا تو 31 مارچ تک اس کی تفصیلات اپوزیشن کے سامنے نہیں رکھی، حقائق اپوزیشن کے سامنے نہیں رکھے، اور اس کی تحقیقات بھی نہیں کرائی گئی۔ یعنی کہ سپریم کورٹ کی اس لائن سے اگر ہم کچھ اخذ کریں تو یہ پتہ چلتا ہے کہ بادی النظر میں حکومت اس سے سیاسی فائدہ لینا چاہتی تھی، حکومت اس کو اپنے خلاف جو تحریک تھی اس کے خلاف استعمال کرنا چاہتی تھی، اور اسی لیے نہ تحقیقات کرائیں گے نہ اس کے حقائق سامنے رکھے گئے۔ اس کے بعد فیصلے میں کہا گیا ہے کہ تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ کے دن وزیر قانون جو اس وقت وزیر قانون بنے تھے ایک دن کے لیے، فواد چودھری صاحب، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے ریزائن کر دیا تھا بیرسٹر فروغ نسیم نے، تو اس کے بعد پھر فواد چودھری صاحب کو وزارت قانون کا قلمدان دیا گیا تھا ہنگامی طور پر۔ تو وہ عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ عدم اعتماد پر ووٹنگ کے دن وزیر قانون نے پہلی بار بیرونی سازش سے متعلق ڈپٹی اسپیکر کو حکم دینے کی استدعا کی۔ تفصیلی رولنگ سے ثابت ہوا کہ بیرونی سازش کے نامکمل، ناکافی اور غیر نتیجہ خیز حقائق اسپیکر کو پیش کیے گئے۔ ڈپٹی اسپیکر نے اسی وجہ سے بیرونی سازش پر تحقیقات کرانے کی رولنگ۔ یہ کہا گیا کہ 2 اپریل کو اس وقت کے وزیر قانون نے بیرونی مداخلت سے متعلق کمیشن بنانے کا کہا۔ انکوائری کمیشن کا قیام غماز ہے کہ سابقہ حکومت کو بیرونی مداخلت کا شک تھا۔ ڈپٹی اسپیکر نے قومی سلامتی کو جواز بنا کر تحریک عدم اعتماد مسترد کر دی۔ عدالت بیرونی مداخلت سے متعلق دلیل سے مطمئن نہیں ہے۔ اب عدالت یہ کہنا چاہ رہی ہے کہ ایک طرف آپ کہتے ہیں سازش ہوئی ہے، دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ انکوائری کمیشن بنایا جائے، تو انکوائری کمیشن وہیں پہ بنایا جاتا ہے جہاں پر شک ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جہاں پہ آپ کو مکمل طور پر یقین ہے کہ یہاں پر سازش ہوئی ہے، حقائق آپ کے سامنے، ثبوت آپ کے سامنے، ثبوت رکھ دیں، وہاں پر تحقیقاتی کمیشن کا تو پھر کوئی جواز ہی نہیں بچتا۔ تو اگر آپ تحقیقات انکوائری کمیشن کا کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو شک ہے، تو پھر شک کی بنیاد پر یقینی طور پر رولنگ کیسے دی جا سکتی تھی؟ تو عدالت اس دلیل سے مطمئن، یہ عدالت نے نقطہ نکالا ہے، بڑا اہم نقطہ نکالا ہے۔
اس کے بعد عدالتی فیصلے میں کہا گیا ہے کہ عدالت کے سامنے بیرونی سازش سے متعلق ثبوتوں میں صرف ڈپٹی اسپیکر کا بیان ہے۔ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ میں نہیں بتایا گیا کہ مراسلے کے مطابق وزیر اعظم کو ہٹانے کے لیے اپوزیشن میں کس ممبر نے بیرون ملک رابطہ کیا۔ ڈپٹی اسپیکر کی تفصیلی رولنگ میں نہیں بتایا گیا مبینہ مراسلے کے متعلق حکومت گرانے میں کون شامل ہے۔ اچھا جی، ڈپٹی اسپیکر نے رولنگ تو دے دی آرٹیکل 5 کے تحت، لیکن اس رولنگ میں کوئی تفصیل نہیں تھی۔ کہا یہ گیا کہ اپوزیشن کے رہنما، اپوزیشن کے لوگ جو ہیں وہ باہر کے لوگوں سے ملے ہیں، اس کی بھی کوئی ڈیٹیل نہیں تھی اس میں۔ اس کے علاوہ یہ بھی نہیں تھا کہ باہر سے کس نے کہا، کس نے جو ہے وہ دباؤ ڈالا۔ تو یہ تمام چیزیں عدالت نے اچھا اس کے بعد عدالت یہ کہتی تھی کہ تحریک عدم اعتماد 8 مارچ کو پیش ہونے کے بعد 22 مارچ کو اجلاس نہ بلا کر اسپیکر نے آئینی خلاف ورزی کی، اور اسپیکر نے 3 اپریل کے اجلاس میں تحریک عدم اعتماد بعد اپوزیشن کو بحث کا موقع نہ دے کر آئینی خلاف 2 جگہوں پر آئینی خلاف ورزی کی۔ عدالت یہ کہہ رہی ہے، ایک تو 22 مارچ کو اجلاس نہ بلایا، اس پہ بھی آئینی خلاف ورزی کی گئی، پھر اپوزیشن کو بحث کا موقع نہیں دیا گیا، ڈائریکٹ رولنگ دے دی گئی دوبارہ جب اجلاس بلایا گیا، اور رولنگ دے کے تحریک عدم اعتماد کو اڑا کے رکھ دیا گیا، تب بھی آئینی خلاف ورزی کی گئی۔ اس کے بعد عدالت یہ کہتی ہے کہ رولنگ دینے کا اختیار صرف اسپیکر کے پاس ہے، ڈپٹی اسپیکر کے پاس نہیں۔ یہ سب سے امپورٹنٹ نکتہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ قاسم سوری جو ڈپٹی اسپیکر تھا اس کے پاس اختیار ہی نہیں تھا، اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا ہوں کہ قاسم سوری کو کیوں رولنگ دینی پڑی، اسپیکر کہاں پہ تھا۔ یہ بھی بڑی انٹرسٹنگ سٹوری ہے۔ رولنگ عدالت اب یہ کہہ رہی ہے کہ ڈپٹی اسپیکر کو تو اختیار ہی نہیں تھا رولنگ دینے کا، سائفر قومی اسمبلی میں پیش نہیں کیا گیا، اور سائفر سے متعلق کسی ممبر قومی اسمبلی کو بولنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ ڈپٹی اسپیکر نے آرٹیکل 95 کو نظر انداز کیا۔ ڈپٹی اسپیکر نے آرٹیکل 5 کے تحت رولنگ دی جو اس کے دائرہ اختیار میں نہیں تھا۔ یہ مکمل لائن میں نے آپ کو پڑھ کے سنائی ہے عدالت کی اس سے متعلق۔ اب عدالت یہاں پر یہ کہہ رہی ہے کہ ڈپٹی اسپیکر کے پاس رولنگ کا اختیار نہیں تھا اور اس نے رولنگ دی۔ رولنگ کا اختیار تھا اسپیکر کے پاس، اسپیکر تھے اسد قیصر۔ اسد قیصر کی ٹانگیں کانپ رہی تھیں، وہ عمران خان صاحب کے پاس جا کر بیٹھے، وہ پیچھے ہٹ گئے تھے۔ اسد قیصر صاحب بغاوت کر گئے تھے عمران خان صاحب کے ساتھ، اس لیے ڈپٹی اسپیکر سے مجبوراً جو ہے وہ ووٹنگ کرانی پڑی۔ اچھا اس کے بعد عدالت یہ کہہ رہی جی آئین اسپیکر یا ڈپٹی اسپیکر کو تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ میں تاخیر کا اختیار نہیں دیتا۔ ڈپٹی اسپیکر یا اسپیکر کے پاس تحریک عدم اعتماد مسترد کرنے کا آئینی اختیار نہیں۔ تحریک عدم اعتماد صرف ووٹنگ سے ہی منظور یا مسترد ہو سکتی ہے۔ اب یہ سب سے امپورٹنٹ جملہ جو اس میں اکثریتی فیصلہ ہے یہ سارے ججوں کا، کہ کسی بھی آئین کے آرٹیکل کے تحت آپ تحریک عدم اعتماد کو مسترد نہیں کر سکتے، ریجیکٹ نہیں کر سکتے۔ یہ صرف اور صرف اسمبلی کے اندر جو ووٹس ہیں، جو ارکان اسمبلی ہیں، وہ ووٹ ڈال کر اس کو منظور یا مسترد کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور کوئی رستہ ہی نہیں ہے کہ اس کو ڈائریکٹ جو ہے وہ مسترد کر دیا جائے۔ یہ بھی سب سے بڑی آئین کی خلاف ورزی کی گئی۔ رولنگ کے بعد ملک میں آئینی بحران پیدا ہوا۔ آئینی بحران سے ملک کا ہر شہری متاثر ہوا۔ بطور عدالت ہم سختی سے قانون اور آئین کے مطابق فیصلے کرنے کے پابند ہیں۔ عدالت محض تاثر یا کسی کی انفرادی رائے پر فیصلے نہیں کرتی۔ یہ عمران خان صاحب کو کرارا جواب ملا ہے، جو انہوں نے اس کے بعد عدالتوں کو سیٹا اپنے جلسے جلوسوں انہوں نے بتایا کہ عدالت جو ہے محض کسی کی انفرادی رائے پر فیصلے نہیں کرتی، ہم سختی سے قانون اور آئین کے مطابق فیصلے کرنے کے لائن بڑی امپورٹنٹ ہے کہ تفصیلی فیصلے کے مطابق صدر، وزیر اعظم اور ڈپٹی اسپیکر کے غیر قانونی اقدام کے بعد قومی اسمبلی کی تحلیل کو بھی ناجائز قرار دیا گیا ہے، آئین کی نافرمانی قرار دیا گیا ہے۔ یہ بہت بڑا جملہ ہے۔ اب اس کے اوپر بہت سے لوگوں کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے، اب وہ کارروائی اس کارروائی پر بھی اب ہمارے 2 ججز نے جو ہے وہ اختلافی نوٹ لکھا ہے جو ان لوگوں پہ کارروائی کی مکمل طور پر غمازی کرتا ہے۔ جسٹس مظہر عالم میاں خیل اور جسٹس جمال خان مندو خیل نے اضافی نوٹ لکھا ہے۔ اختلافی نوٹ نہیں ہے جی، اختلاف نہیں کیا انہوں نے اس فیصلے سے، لیکن اپنا اضافی ایڈیشنل نوٹ لکھا ہے کہ یہ بھی ہونا چاہیے ہماری نظر میں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز بھی ہے۔ باقی جو فیصلہ تھا وہ اکثریتی فیصلہ تھا، وہ تمام ججز کا، پانچوں ججز کے متفقہ طور پر فیصلہ تھا۔ اب یہ 2 ججز نے اکثریتی ایڈیشنل نوٹ لکھا ہے کچھ، وہ بھی میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں، بہت امپورٹنٹ ہے۔ جسٹس مظہر عالم خیل نے لکھا ہے کہ اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، صدر، وزیر اعظم نے 3 اپریل کو آرٹیکل 5 کی خلاف ورزی کی اور اس سے عوام کی نمائندگی کا حق متاثر ہوا، اور اس سے آئین پاکستان کے خلاف ورزی پر آرٹیکل 6 کی کارروائی کا راستہ موجود۔ روگردانی کا مقدمہ، اور آئین سے روگردانی کے مقدمے کا مطلب ہوتا ہے جو مشرف پہ مقدمہ ہوتا ہے۔ مشرف کو جو سزا سنائی گئی وہ آپ نے دیکھی ہے کہ ان کو پھانسی کی سزا سنائی گئی اور پھر کہا گیا ان کو لاش کو ڈی چوک میں لٹکایا جائے۔
अच्छा, जस्टिस मज़हर आलम खान का कहना है जी पार्लियामेंटेरियन फैसला करें कि आर्टिकल 6 की कार्रवाई पर अमल कराकर मुस्तकबिल में ऐसी सूरत हाल के लिए दरवाज़ा खुला छोड़ना या बंद करना है। जस्टिस मज़हर आलम खान ने सारा मामला पार्लियामेंट पे छोड़ दिया, क्योंकि ये मामला सारा पार्लियामेंट का पार्लियामेंटेरियन से रिलेटेड है। तो ये पार्लियामेंट फैसला करेगी कि जिन लोगों ने आइन को तोड़ा है, जिन्होंने आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी की है, उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई अब करनी है या नहीं करनी, ये पार्लियामेंट में खुद फैसला करना है। और अगर पार्लियामेंट ये फैसला कर लेती तो आइंदा किसी की जरूरत नहीं होगी कि इस तरह से कानून को, आइन को तोड़े इमरान खान साहब की तरह से। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नोट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट जो एक डायरेक्शन दी है अदालत ने पार्लियामेंटेरियन को। अब हुकूमत के हाथ में, जो इस वक्त पार्लियामेंट में लोग बैठे हैं उनके हाथ में, वो फैसला करते हैं कि नहीं करते। और ये एक बहुत बड़ी चीज़ हाथ में आ गई है, एक बहुत बड़ा अख्तियार से मुराद है कि रास्ता, डायरेक्शन नज़र आ गई है हुकूमत को, इमरान खान साहब के जो गैर आइनी चीज़ें उनको लगाम डालने के लिए। अब डिपेंड करते हैं हुकूमत पे, वो इस पर बहादुरी का मुजाहरा करते हैं नहीं, लेकिन मेरी जो इतलात है इसमें कुछ ना कुछ ज़रूर किया जाए। इसके बाद जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने भी अपने वज़ाफ़ी नोट में कुछ चीज़ें लिखी हैं। उन्होंने इमरान खान साहब को कैटेगोरिकली कुछ चीज़ों पे बताया है कि अदालत क्या सोचती है। उन्होंने कहा जी किसी शख्स की ख्वाहिश पर मुल्क में आम इंतखाबात नहीं कराए जा सकते, मुल्क में इंतखाबात कब कराने ये पार्लियामेंट इज्तिमाई फैसला करे। ये जो इमरान खान साहब बार बार कहते हैं ना इंतखाबात कराएं, ये हो जाएगा, रुट जाएंगे, मर जाएंगे, तबाह हो जाएगा, श्रीलंका बन जाएंगे। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि मुल्क में जल्द आम इंतखाबात कराने का मुतालबा नजरिया ज़रूरत को जिंदा करने के मुतरादिफ है। आम इंतखाबात सिर्फ असम्बली मुद्दत पूरी होने पर ही कराए जा सकते हैं, अदालतों को नजरिया ज़रूरत से ग्रेज करना चाहिए। अच्छा, ये तो सारा फैसला था इमरान खान साहब के इन तमाम जो साइफर का, अमरीकी साजिश का बयानिया था, उसको ज़मीन बोस कर दिया है अदालत ने। और फिर उनका जो जल्द इंतखाबात का भी मामला, उसको भी ज़मीन बोस कर दिया। उसके बाद इनके ऊपर जो कार्रवाई है आर्टिकल 6 की, आइन की खिलाफ वर्जी की, सदर के खिलाफ, स्पीकर के खिलाफ, डिप्टी स्पीकर के खिलाफ, वज़ीर आज़म के खिलाफ और वज़ीर कानून के खिलाफ मुमकिन तौर पर हो सकती है, जो इस वक्त फवाद चौधरी साहब थे। इन लोगों के खिलाफ कहा गया है, डायरेक्शन दी गई कि आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी है तो इनके खिलाफ एक कार्रवाई होनी चाहिए। अगर ये खिलाफ वर्जी इस पर कार्रवाई होती है तो गद्दारी का मुकदमा चलता है, और गद्दारी के मुकदमे में सारे पाबंदी सलासल हो सकते हैं। उसके बाद दूसरा अहम फैसला वो ये है अदालत ने कि इमरान खान साहब ने अदालत को दरख्वास्त दी थी, अदालत को दरख्वास्तें दी थी और बाकायदा ख़त भी लिखे थे चीफ जस्टिस को कि साइफर के मामले पर कमीशन बनाया, अदालती कमीशन बनाया। तो अदालत ने उनको कहा कि जब आप वज़ीर आज़म थे, जब इमरान खान साहब खुद वज़ीर आज़म थे, तब उन्होंने कमीशन नहीं बनाया, तो हम कमीशन क्यों बनाया। उन्होंने उसके साथ उनकी जो दरख्वास्त है वो रिजेक्ट कर दी।